अलमिसबा टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से अप्रैल मंथ यानी शव्वाल महीने में उम्रा के लिए रवाना होने वाले कुल 3 ग्रुप के लिए एक रोज़ा तरबियती कैंप ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें मुफ्ती अब्दुल राज़िक साहब ने आज़मीन उम्रा को उम्रा जाने से लेकर वापस आने तक के तमाम ज़रूरी अहकामात सिखाए हैं और इन सभी की बेहतरीन तरबियत की है। अलमिसबा टूर्स एंड ट्रैवल्स के जरिए हर महीना 3, 4 और इससे भी ज़्यादा ग्रुप्स रवाना हो रहे हैं और रमज़ान महीने में कुल 300 से 350 लोगों ने उम्रा की सआदत अलमिसबा टूर्स एंड ट्रैवल्स के जरिए हासिल की है। और इसके अलावा आपके लिए इस साल 2025 के लिए हज की बुकिंग भी अलमिसबा टूर्स एंड ट्रैवल्स के जरिए स्टार्ट हो चुकी है और लिमिटेड सीट्स यहां अवेलेबल हैं। अगर आप किसी प्राइवेट ट्रैवल्स के जरिए उम्रा रवाना होना चाहते हैं तो आप अलमिसबा टूर्स एंड ट्रैवल्स से रब्ता कर सकते हैं और हज के बाद मुहर्रम महीने के लिए भी उम्रा बुकिंग अवेलेबल है। आप मज़ीद तफसीलात के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें या फिर आप गुलबर्गा दरगाह रोड इनामदार पेट्रोल पंप के अपोजिट जागीरदार कॉम्प्लेक्स में मौजूद अलमिसबा टूर्स एंड ट्रैवल्स के ऑफिस को विजिट भी कर सकते हैं। क्योंकि हाथ तक भी नहीं लगाना है और नीचे एक आध जगह सुराख रहता है दीवार से, लोग उसे झांक करके अंदर देखने की कोशिश करते हैं कि शायद हुजूर की कब्र दिख जाए। याद रखें, आप कितने भी कोशिश करें हुजूर की कब्र को नहीं देख सकते हैं। जिस बंदे ने सबसे आखिर में जो बंदे ने अब तक हुजूर के रोजा को देखा, कितने साल हो गए? 500 साल हो गए देखे हुए। हुजूर की कब्र को देखे हुए जिन्होंने सबसे आखिरी में देखा, कितना जमाना? 500 साल। इसलिए देख ही नहीं सकते हैं, पहुंच ही नहीं सकते हैं, क्योंकि हुजूर की कब्र मुबारक से पहले कई दीवार है, 4 से 5 दीवार है। 4 से 5 दीवार है। एक तो बाहरी हिस्सा है जो हम आप आमतौर पर देखते हैं, फिर उसके अंदर दीवार बनी हुई है कमर में, फिर उसके अंदर है, फिर उसके अंदर है, फिर हुजूर का रोज़ा मुबारक है। और ये जो आप देखते हैं कभी कभी किसी बादशाह या हाकिम के जाने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा का दरवाज़ा खुला हुआ और उसके पास जाते हुए जो आप देखते हैं, ये तो उस रोज़ा का पहली दीवार होती है, पहला दरवाज़ा होता है जो सिर्फ वही खोला जाता है, वही तक जाया जाता है। और हम आपको शायद ऐसा लगता है कि शायद ये अंदर तक गया हो, नहीं, वो पहले दीवार तक जाता है, पहले दरवाजे तक जाता है। इसलिए आप झांकना भी कोई मतलब नहीं है कि हम झांकेंगे तो हुजूर के रोज़ा को देख लेंगे। और इन सारे आदाब को आप मलहूज़ रखते हुए हुजूर की बारगाह में हाजिरी दीजिए और हुजूर से हुजूर को वसीला बनाइए, बिलखुसूस अपने गुनाहों की बख्शिश के लिए। उस रब ने खुद कहा है कुरान के अंदर, वलो अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम, महबूब अगर ये अपने जानों पर जुल्म कर बैठे, गुनाह कर बैठे और फिर तेरी बारगाह में आकर के तुझे वसीला बनाए, तुझे बख्शिश का वसीला बनाए, तुझसे कहे और महबूब आप इनकी सिफारिश कर दीजिए, तो जरूर अल्लाह को तौबा करने वाला, रहम करने वाला पाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी बख्शिश का रिज़ा पेश कीजिए कि या रसूल अल्लाह आप मेरी बख्शिश के लिए रब की बारगाह में अर्ज कर दीजिए, रब की बारगाह में दुआ फरमा दीजिए। अगर हुजूर ने दुआ फरमा दी, हुजूर ने तवज्जो कर दी, फिर तो बड़ा ही पाप है, फिर तो इंसान दुनिया व आखिरत के एतबार से कामयाब है। हाजिर हो जाने के बाद, इसके बाद भी जब हाजिरी हो, मस्जिद नबवी में आप ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दीजिए। यहाँ भी इबादत करने का सवाब एक नेकी 1000 के बराबर है। यहाँ भी तो यहाँ भी ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां कीजिए, अच्छाइयाँ कीजिए और जहाँ तक हो सके अपने वक्त को इबादतों में गुजारिए। तो ये आपके इस मुबारक सफ़र का उम्रा का तरीका और कुछ आदाब हो गए कि जो आपको अंजाम देना है कि उम्रा के लिए आप इहराम, तवाफ, सही और हलकिया तकसीरी आपका अमल है। या आप जिक्र कर सकते हैं, तिलावत कुरान कर सकते हैं, अल्लाह की बारगाह में दुआएं मांग सकते हैं। मुहर्रिम जब इंसान जब एहराम की हालत में आता है, मुहर्रिम बनता है, तो वो जब अल्लाह से जो दुआएं मांगता है, अल्लाह ताला उसकी दुआओं को कबूल फरमाता है। तो आप अपने लिए दुआएं करें, अपने माँ बाप के लिए दुआएं करें। जिन जिन अहबाब ने दुआओं की दरख्वास्त आपसे की है उनका नाम ले सकते हैं तो नाम लेके करें, वरना ऐ अल्लाह जिन जिन अहबाब ने मुझसे दुआओं की दरख्वास्त की है तो उन तमाम की नेक और जायज़ दुआओं को कबूल
قبول فرما اور انہیں بھی عمرے میں آنے کی سعادت عطا فرما. اور جو جو انہوں نے کہا ہے، قرض کے لیے کہا ہے، کوئی اپنی بیٹی کے نکاح کے لیے کہا ہے، کوئی بیماری کے لیے کہا ہے، تو سب کے لیے آپ جتنا ہو سکے دعا کرنے کی کوشش کریں. یہ آپ کے لیے اور جن کے لیے آپ دعائیں کریں گے ان کے لیے بہت اچھا رہے گا. پھر آپ اس کے بعد آپ کا 6 گھنٹے کا سفر ہے فلائٹ میں، آپ کو بالکل آپ آرام کرنا ہے تو آرام کر سکتے ہیں. ایک چیز کا خیال رکھیں، احرام کی حالت میں بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، لاپرواہی، جو اوپر کی چادر ہوتی ہے تھوڑا ان کو سردی برداشت نہیں ہوتی، اے سی ہوتا ہے نا چونکہ. اب آپ جو ہی ایئرپورٹ میں انٹر ہو گئے تو ایئرپورٹ میں انٹر ہونے سے لے کے پھر ایئرپورٹ سے باہر ہوئے تک آپ کو اے سی میں ہی رہنا ہے. ایئرپورٹ میں اے سی، فلائٹ میں اے سی، آپ جب اتریں گے تو وہاں بھی اے سی. جب ایئرپورٹ سے باہر ہوں گے تب آپ کو نیچرل ہوا آپ کو ملے گی. پھر اس کے بعد بس میں بیٹھیں گے تو وہاں پر بھی اے سی رہے گی. تو بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں جن کو اے سی برداشت نہیں ہوتی، وہ احرام کا جو اوپر کا چادر کا حصہ ہوتا ہے وہ سر پہ ڈال لیتے ہیں. تو نیت کرنے کے بعد اب مفتی صاحب نے کیا بتایا، آپ کا سر بھی کھلا رہنا ضروری ہے. مرد حضرات کا، خواتین کا تو سر ڈھکا رہنا ضروری ہے، ان کے بال نہیں دکھنا چاہیے احرام کی حالت میں. مگر مرد حضرات کا جو ہے چہرہ اور سر کھلا رہنا چاہیے. بہت سے لوگ ڈال لیتے ہیں. اگر آپ سمجھو کہ ایک پہر آپ کا سر پہ رکھ کے آپ نے گزار دیا تو آپ پر دم بھی واجب ہو سکتا ہے. آپ اپنے گھر پہ روزانہ پریکٹس کریں احرام پہننے کی، بیلٹ کو سیٹ کرنے کی، پھر اس کو گھڑی کر کے ایک کیری بیگ میں رکھ لیں. اور وہ کیری بیگ آپ کو الگ رکھ لینا ہے، لگیج میں نہیں ڈالنا ہے. اگر آپ لگیج میں ڈالیں گے تو بورڈنگ کے ساتھ آپ کا احرام بھی چلا جائے گا. اس کا خاص طور پہ آپ کو خیال رکھنا ہے. تو یہ اس طرح سے آپ کو باندھنا ہے. جو مرد حضرات لنگی وغیرہ پہنتے ہیں، تہبند جو پہنتے ہیں، ان کو بھی اس کی عادت ہے. بس احرام میں آپ کو گھیٹی نہیں باندھنا ہے، بغیر گھیٹی کے احرام آپ کو پہننا ہے. اس کا آپ کو خاص طور پہ خیال رکھیں. اور ایک بار میں آپ کو بتاتا ہوں تہبند کا طریقہ، آپ اس کو پریکٹس کر لیں. 2-3 طریقے ہیں بہت سے، یہ میرا ایک آسان طریقہ ہے اور یہی میں سب کو بتاتا ہوں، آپ کو بھی بتا رہا ہوں. اور بھی کئی طریقے سے بھی آپ احرام باندھ سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس طرح سے یہ لے لیں، آپ اس کو ٹائٹ کر لیں اچھا. جی ہاں، بیلٹ لگا کے آپ فولڈ کیجئے، بیلٹ آپ کا اندر آ جائے گا، یہ اوپر سے یہ ہو جائے گا. جو ریگولر پہنتے ہیں ان کو تو ماشاءاللہ بغیر بیلٹ کے بھی وہ لوگ کر سکتے ہیں. جیسے کہ ہمارے کو عادت ہے، ہمارے کو بیلٹ کی عادت ہی نہیں ہے. شروع میں ہم بیلٹ پہنتے تھے، اس کے بعد ہم الحمدللہ اس کی عادت اچھی ہو گئی تو بیلٹ بھی ہمارے سے چھوٹ گیا. مگر آپ بیلٹ کے بغیر آپ کو اگر بے چینی ہے، آپ بے قراری ہے کہ کب کھلے گا دل میں ڈر ہے، تو پھر آپ بیلٹ باندھ لیں. احرام کا خاص طور پہ بیلٹ ملتا ہے، وہ بیلٹ آپ اپنے ساتھ میں رکھنے کی کوشش کریں. اب اس کے بعد ہے چادر، جو آپ کو اپنے سینے پہ اس کو ڈال لینا ہے. یہ بھی بہت آسان ہے. سیدھی طرف آپ تھوڑا کپڑے کا حصہ زیادہ لے لیں، یہ اس طرح سے. اور اس کے بعد آپ یہ ہاتھ ایسا اوپر لے لیں. ادھر کا جو حصہ ہے سیدھی کمر میں آپ ٹوپ لیں تھوڑا. یہ ٹوپنے کے لیے اس لیے بولتے ہیں تاکہ کھلے نہ اور بار بار آپ اس کے بے چین نہ ہو. پھر اس کے بعد یہ اس طرح سے آپ ڈال لیں. یہ آپ کا احرام ہو گیا، بالکل آسان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج الحمدللہ المصباح ٹورس اینڈ ٹریولز کی جانب سے منتھ آف اپریل یعنی ماہ شوال میں جانے والے 3 گروپس کے تعلق سے آج ایک تربیتی کیمپ رکھا گیا تھا، جس میں الحمدللہ ہر بار کی طرح اس بار بھی مفتی عبدالرازق صاحب قبلہ نے زائرین حرمین طیبین کی بہترین انداز میں تربیت فرمائی. مکے اور مدینے میں وہاں کے شب و روز کس طرح گزارنا چاہیے، ارکان ہیں اور کس طرح سے رہنا چاہیے، تمام تر چیزوں کے تعلق سے سامعین کو مفتی صاحب نے بہت ہی اچھے انداز میں بتایا ہے. الحمدللہ المصباح ٹورس اینڈ ٹریولز کی جانب سے ماہ رمضان میں اللہ کے فضل و کرم سے تقریباً 300 سے 350 لوگوں نے الحمدللہ سفر بھی کیا اور الحمدللہ کافی اللہ تبارک و تعالیٰ نے المصباح ٹورس اینڈ ٹریولز کو کامیابی عطا فرمائی ہے. اور الحمدللہ اور ایک چیز کا بھی میں اعلان کر دوں آپ اس چینل کے ذریعے سے کہ 2025 کا حج کا بھی اہتمام المصباح ٹورس اینڈ ٹریولز نے کیا ہے، جس میں الحمدللہ کافی لوگوں کی بکنگ بھی ہو چکی ہے اور کچھ ہی سیٹ باقی ہے. اگر کوئی حضرات 2025 میں پرائیویٹ ٹور سے اگر حج ادا کرنا چاہتے ہیں تو وہ المصباح ٹورس اینڈ ٹریول سے رابطہ کریں. ہمارا اس بار 2 طرح کے پیکیجز ہے جس کی تفصیلات آپ کو ہمارے آفس سے ملے گی. اور اس کے علاوہ حج کے بعد کے بھی جو عمرے کے جو پیکیجز ہے بہت جلد ہم انشاءاللہ ان چینلز کے ذریعے سے اناؤنس کرنے والے ہیں. یعنی محرم میں اگر کوئی عمرے کا پلان کرنا چاہتا ہے، محرم میں ہمارا 28 دن کا پیکیج ہے، 20 دن کا پیکیج ہے، 15 دن کا ہے، 18 دن کا ہے. بہت جلد ہم انشاءاللہ ان چینلز کے ذریعے ہمارے پیکیجز کا اناؤنسمنٹ ہوگا. آپ اپنی بکنگ ضرور کرائیں. ہمارے
آفس کا ایڈریس ہے المصباح ٹورس اینڈ ٹریولس، اپوزٹ انعامدار پیٹرول پمپ، نور باغ، پاکیزہ پر ہماری آفس ہے. آپ وہاں پر آ کے ہم سے ضرور رابطہ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.